गजा अमन मुआहिदा नाफिज हो गया। फरीकैन का मुआहिदे की तमाम शिकों पर अमल दरामद के तरीक़ेकार पर इत्तफाक। हमास और इसराइल ने अमन मुआहिदे के पहले मरहले पर दस्तखत कर दिए। मुआहिदे में कैदियों के तबादले की शिक शामिल, इंसानी इमदाद की फराहमी और इसराइली फ़ौज की जुज़वी वापसी पर इत्तफाक हो गया। तर्जुमान इसराइली हुकूमत का कहना है कि काबीना से मंजूरी के बाद गजा में जंग बंदी का आगाज़ हो जाएगा। जंग बंदी के बाद 72 घंटों में कैदियों की रिहाई का अमल शुरू होगा। मारूफ फ़लस्तीनी रहनुमा मरवान बरगोसी इस रिहाई का हिस्सा नहीं होंगे। कैदियों के तबादले के बाद इसराइली फ़ौज पीछे हटेगी। इसराइल गजा के 53% इलाके पर कंट्रोल रखेगा। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक इसराइली फोर्सेज ने गजा से इनकलाब की तैयारियां शुरू कर दी। टैंकों को वापस लाने के लिए ट्रकों पर लादना शुरू कर दिया। ट्रंप के खसूसी एलची स्टीव विटकॉफ और दामाद जैरेड कुशनर का इसराइल जाने का फैसला। दोनों रहनुमा आज मिस्र से इसराइल पहुंचेंगे। जंग बंदी मुआहदे पर गजा और इसराइल में खुशी का इजहार। गजा में जज्बाती मनाजिर, फलस्तीनियों का रक्स, हर तरफ खुशी का समा। फलस्तीनी नौजवानों की सड़कों पर निकलकर नारेबाजी। तबाहाल गजा शहर और खान यूनिस में भी शहरी सड़कों पर निकल आए। इसराइली दारुल हुकूमत तल अबीब में भी अमन मुआहदे का जश्न मनाया गया। हॉस्टेज स्क्वायर में इसराइली यरगमानियों के अहले खाना जमा हुए। आलमी बरादरी का गजा अमन मुआहिदे के निफाज का खैर मकदम। अमरीकी सदर ट्रंप ने सोशल मीडिया पर पैगाम में लिखा कि आज मशरक़ वुस्ता में अमन के लिए एक अजीम दिन है। तमाम फरीकैन के साथ मुनसिफाना बर्ताव किया जाएगा। ट्रंप ने रवा हफ्ते के आखिर में मशरक़ वुस्ता का दौरा करने का इंदिया भी दे दिया। तुर्क सदर तैयब उर्दवान ने कहा कि तुर्किया मुआहिदे पर सख्ती से अमल दरामद की निगरानी करेगा। बरतानवी वज़ीर आज़म सर केयर स्टॉमर ने कहा कि गजा अमन मुआहिदे पर अब मुकम्मल और बिला ताख़ीर अमल दरामद होना चाहिए। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतरेस की फरीकैन से मुआहिदे की शराइत की मुकम्मल पासदारी की अपील। कहा मुस्तकिल जंगबंदी को यकीनी बनाया जाए। सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात का भी जंगबंदी मुआहिदे का खैर मकदम। चीनी हुकूमत ने अपने बयान में कहा कि गजा में फौरी, जामे और मुस्तकिल जंगबंदी की उम्मीद है। चीन फलस्तीनियों के हक़ हुक्मरानी के असूल की हिमायत करता है। रूसी सदर बोले, उम्मीद है ट्रंप का अमन मंसूबा मुकम्मल तौर पर नाफिज होगा। मुआहदा काफ़ी नहीं, अमल दरामद लाजिम है। हमास का आलमी ज़ामिनों से इसराइल को शराइत पर पाबंदी का मुतालबा। हमास ने कहा कि पहले मरहले में जंग के खात्मे, इसराइली फ़ौज की इनखला, इमदाद की फराहमी और कैदियों के तबादले की शिकें शामिल हैं। अमरीका, अरब सालिस और आलमी बरादरी मुआहदे पर इसराइल से मुकम्मल अमल दरामद कराए। हक़ खुद इरादियत के उसूलों से दस्तबरदार नहीं होंगे। उधर इसराइली फ़ौज की गजा पर बमबारी से मज़ीद 10 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। सेहूनी फ़ौज के फ़ज़ाई हमलों में 49 फ़लस्तीनी ज़ख्मी भी हुए। इसराइली जारहियत से फ़लस्तीनी शहदा की मजमूई तादाद 67,194 हो गई। अली अमीन गंडापुर का इस्तीफा मंजूर न हुआ या पहुंचा ही नहीं। वजीर आला का इस्तीफा जमीन खा गई या आसमान निगल गया, गुत्थी सुलझ न सकी। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने गुज़िश्ता रोज़ गवर्नर को इस्तीफा भेजा था। गवर्नर फैसल करीम कुंडी का कहना है कि उनके पास अली अमीन गंडापुर का कोई इस्तीफा नहीं आया। जब इस्तीफा आएगा तो कानून के मुताबिक कार्रवाई करूंगा। गंडापुर के इस्तीफे पर पूरी PTI यौम निजात मना रही है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने वजीर आला के इस्तीफे पर शायराना तबसरा भी किया। लिखा कि अब उदास फिरते हो सर्दियों की शामों में, इस तरह तो होता है इस तरह के कामों में। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा की इस्लामाबाद में स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक से मुलाकात। सूबाई मामलात और मुल्की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। गवर्नर फैसल करीम कुंडी से अपोजिशन लीडर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली इबादुल्लाह का राब्ता। नए वजीर आला के इंतखाब के मामले पर मुश्तरका हिकमत अमली इख्तियार करने पर इत्तफाक। खैबर पख्तूनख्वा की अपोजिशन जमातों का इजलास आज। वफाकी वजीर अमीर मकाम की रिहाइशगाह पर तलब। सोहेल आफरीदी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा बनने के लिए सरगर्म हो गए। नामजद वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई असम्बली के स्पीकर से मुलाकात। स्पीकर बाबर सलीम से मुलाकात में असम्बली इजलास बुलाने पर मुशावरत। इस मौके पर काबीना अरकान और मेंबरान असम्बली भी मौजूद थे। इजलास में वज़ीर आला के इंतखाब के लिए तैयारियों का जायजा लिया गया। इंतखाब से पहले तमाम अरकान असम्बली से राबितों के लिए लाए हमल तय। अरकान असम्बली को अपने अपने इलाकों से पेशावर आने की हिदायत जारी।
ذرائع کے مطابق صوبائی اسمبلی کا اجلاس کسی وقت بھی بلایا جا سکتا ہے۔ صدر پی ٹی آئی خیبر پختونخوا جنید اکبر نے ایکس پر پیغام میں لکھا کہ پی ٹی آئی کے ارکان صوبائی اسمبلی ملک میں اپنی موجودگی یقینی بنائیں۔ اگر کوئی سیاسی پارٹی رابطہ کرے تو فوری طور پر پارٹی قیادت کو بتائیں۔ جس نے رابطوں کا نہ بتایا اس کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے گا۔ دوسری طرف علی امین گنڈا پور کا ارکان صوبائی اسمبلی کے اعزاز میں عشائیہ سہیل آفریدی بھی شریک ہوئے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے عہدے سے ہٹائے جانے کی خبروں کی تردید کر دی۔ راولپنڈی میں اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو میں بیرسٹر گوہر نے کہا کہ مجھے عہدے سے ہٹایا گیا تو پارٹی ختم ہو جائے گی۔ ایسی باتیں وہ لوگ کر رہے ہیں جو سمجھتے ہیں ان کے پاس عددی اکثریت ہے۔ بانی پی ٹی آئی نے کہا وزیر اعلیٰ کی تبدیلی کا عمل جلد مکمل کیا جائے۔ نیا وزیر اعلیٰ آنے کے بعد بانی پی ٹی آئی کابینہ کے لیے نام فائنل کریں گے۔ بانی نے پنجاب اسمبلی کی اسٹینڈنگ کمیٹی سے استعفے دینے کی ہدایت کر دی۔ سلمان اکرم راجہ بولے دہشت گردی کے حوالے سے نئے بیانیے کی ضرورت ہے، وہ نیا بیانیہ سہیل آفریدی لے کر آئیں گے۔ سینیٹر علی ظفر بولے بانی نے کہا ہے وزیر اعلیٰ کی تبدیلی ایک آئینی عمل ہے، اگر کسی نے رکاوٹ ڈالی تو بھرپور احتجاج کریں گے۔ قومی صوبائی اسمبلیوں میں پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ اراکین آزاد امیدوار قرار۔ الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ اراکین کو آزاد امیدوار ظاہر کر کے فہرست جاری کر دی۔ قومی اسمبلی پنجاب، خیبر پختونخوا اور سندھ اسمبلیوں کی پارٹی پوزیشن بھی جاری۔ الیکشن کمیشن نے اقدام سپریم کورٹ کے 25 اگست کے فیصلے کی روشنی میں کیا۔ دوسری طرف NA1 چترال میں ضمنی الیکشن کے شیڈول کا اعلان۔ پولنگ 23 نومبر کو ہوگی۔ امیدوار کاغذات نامزدگی 15 سے 17 اکتوبر تک جمع کرا سکتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا ٹیلی فونک رابطہ۔ ذرائع کے مطابق دونوں رہنماؤں کے درمیان موجودہ سیاسی صورتحال پر بات چیت ہوئی۔ حالیہ سیلاب اور خارجہ پالیسی کے امور پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم نے بلاول بھٹو کو کہا کہ سیاست میں الزام تراشی بند کرنا ہوگی، دونوں سیاسی جماعتوں کو مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ دوسری طرف اسپیکر قومی اسمبلی چیمبر میں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے مذاکرات۔ پیپلز پارٹی کی طرف سے چیف وپ اعجاز جاکھرانی، گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی مذاکرات میں شریک ہوئے۔ حکومت کی طرف سے رانا ثناءاللہ اور وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کی شرکت۔ اسپیکر قومی اسمبلی نے صدر مملکت آصف زرداری سے ہونے والی ملاقات پر اعتماد میں لیا۔ فریقین کا تمام امور کو بات چیت سے حل کرنے پر اتفاق۔ سپریم کورٹ میں 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواستوں پر سماعت۔ دوران سماعت جسٹس عائشہ ملک نے سوال کیا کہ کیا فل کورٹ تشکیل دینے میں کوئی رکاوٹ ہے۔ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ کیا موجودہ 8 رکنی بینچ فل کورٹ تشکیل دینے کا دائرہ اختیار رکھتا ہے۔ وکیل منیر اے ملک نے کہا کہ کوئی فرق نہیں پڑتا موجودہ بینچ ریگولر ہے یا آئینی، کیس کون سنے گا، موجودہ بینچ فیصلہ کر سکتا ہے۔ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ اگر ہم جوڈیشل آرڈر جاری کریں تو آپ ایڈمنسٹریٹو آرڈر کہیں گے، کیا ایسے آرٹیکل 191A کی خلاف ورزی نہیں ہوگی؟ جسٹس امین الدین نے کہا کہ موجودہ آئینی بینچ میں شامل ججز کا کیا ہوگا، کیا 26ویں آئینی ترمیم کے بعد والے ججز کو بینچ سے نکال دیں؟ جسٹس مسرت ہلالی نے ریمارکس میں کہا کہ ان ججز کو بینچ میں نہیں بیٹھنا چاہیے جن کی 26ویں آئینی ترمیم کے بعد ترقی ہوئی۔ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کیا نئے ججز کسی اور ملک سے لا کر لگائے گئے ہیں؟ ججز عزت مآب ہیں، ججز کو نہ رگڑا جائے۔ وکیل منیر ملک کے دلائل مکمل، کیس کی مزید سماعت کل تک ملتوی۔ بھارت کا جنگی جنون خطے کے امن کے لیے خطرہ ہے۔ فیلڈ مارشل سید آسی منیر کا کور کمانڈرز کانفرنس سے خطاب فورم نے عزم کا اظہار کیا کہ بھارتی جارحیت کا فوری اور فیصلہ کن جواب دیا جائے گا۔ افواج پاکستان کسی بھی جارحیت کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہے، کسی بھی جارحیت کا جواب نئے رد عمل سے دیا جائے گا۔ فورم کا بھارتی قیادت کے اشتعال انگیز بیانات پر گہری تشویش کا اظہار۔ بھارتی سرپرستی میں سرگرم دہشت گرد نیٹ ورکس کے خاتمے کا فیصلہ۔ کانفرنس میں دہشت گردی، جرائم اور سیاسی سرپرستی کے گٹھ جوڑ کے خاتمے کا عزم کیا۔ فورم نے کہا کہ سیاسی سرپرستی میں دہشت گردی اور جرائم کا گٹھ جوڑ ریاست کو شدید نقصان پہنچا رہا ہے۔ پاک افواج ملک دشمن عناصر کے ناپاک عزائم ناکام بنانے کے لیے تیار ہے۔
جنوری میں امریکی شہر لاس اینجلس کے علاقے پیسیفک پیلیسیڈز میں آگ لگانے کے الزام میں 29 سالہ ملزم گرفتار۔ ملزم جوناتھن کو فلوریڈا سے گرفتار کیا گیا۔ تحقیقات کے مطابق ملزم نے آگ لگانے کے بعد چیٹ جی پی ٹی سے جلتے شہر کی تصویر بنوائی اور اے آئی سے سوال کیا، کیا اگر سگریٹ سے آگ لگے تو آپ قصوروار ہوتے ہیں؟ لاس اینجلس میں لگنے والی اس آگ میں 12 افراد ہلاک اور 6000 سے زائد گھر جل گئے تھے۔